बाजी, मैं आपका कमरा साफ़ कर दूं? मुलाजमा ने दरवाजे पर दस्तक देते हुए इमामा से पूछा। नहीं, तुम जाओ, इमामा ने हाथ के इशारे से उसे जाने के लिए कहा। मुलाजमा बाहर जाने की बजाय दरवाज़ा बंद करके उसके पास आ गई। मैंने तुमसे कहा ना कि तुम। इमामा ने कुछ कहने की कोशिश की मगर उसकी बात हल्क में ही रह गई। मुलाजमा ने अपनी चादर के अंदर से एक मोबाइल निकाला। इमामा हैरत से उसे देखने लगी। बाजी, मैंने ये मेरी माँ ने दिया है, वो कह रही थी कि साथ वाले सालार साहब ने आपके लिए दिया है। उसने इमामा की तरफ उजलत के आलम में वो मोबाइल बढ़ाया। इमामा ने तेजी से मोबाइल को जपड़ लिया। उसका दिल तेज़ी से धड़क रहा था। देखो, तुम किसी को मत बताना कि तुमने मुझे मोबाइल ला कर दिया है, इमामा ने उसे ताकीद की। नहीं बाजी, आप बेफिक्र रहें, मैं नहीं बताऊंगी। अगर आपको भी कोई चीज़ सालार साहब के लिए देनी हो तो मुझे दे दें। नहीं, मुझे कुछ नहीं देना, तुम जाओ, उसने अपने हवास पर काबू पाते हुए कहा। मुलाजमा के कमरे से निकलते ही उसने कमरे को लॉक कर लिया। कांपते हाथों और दिल की बेकाबू होती ही धड़कनों के साथ उसने दरवाजे से मोबाइल और उसके ऊपर जलाल का नंबर डायल करना शुरू कर दिया। वो उसे तफसील से सारी बात बताना चाहती थी। फ़ोन जलाल की अम्मी ने उठाया। बेटा, जलाल तो बाहर गया हुआ है, वो तो रात को ही आएगा, तुम ज़ैनब से बात कर लो, उसे बुला दो, जलाल की अम्मी ने कहा। नहीं आंटी, मुझे कुछ जल्दी है, मैं ज़ैनब से फिर बात कर लूँगी। बस मैंने उनसे चंद किताबों को कहा था, उनके बारे में ही मुझे पूछना था, मैं दोबारा फ़ोन कर लूँगी, इमामा ने फ़ोन बंद करते हुए कहा। इमामा ने उस दिन दोपहर को भी खाना नहीं खाया। वो सिर्फ रात होने का इंतज़ार कर रही थी ताकि उसे जलाल घर आ जाए और वो दोबारा उससे बात कर सके। शाम के वक्त मुलाजमा ने असजद से फ़ोन पर इतला दी। वो जिस वक्त नीचे आई उस वक्त लॉन्ज में सिर्फ वसीम बैठा हुआ था। वो उसे मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करते हुए फ़ोन की तरफ चली गई। फ़ोन का रिसीवर उठाते ही उसने दूसरी तरफ असजद की तरफ आवाज़ सुनाई दी। बेख्तियार इमामा का खून खौलने लगा, ये जानने के बावजूद कि उस शादी को तय करने में असजद से ज़्यादा खुद हाशिम मुबीन का हाथ था। इमामा को उस पर गुस्सा आ रहा था। वो उसकी हाल दरियाफ्त कर रहा था। असजद, तुमने इस तरह मेरे साथ धोखा क्यों किया? कैसा धोखा इमामा? शादी की तारीख तय करना। तुमने इस सिलसिले में मुझसे बात क्यों नहीं की? वो खोलते हुए बोली। क्या अंकल ने तुमसे बात नहीं की? उन्होंने मुझसे पूछा था और मैंने उनसे कहा था कि मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। बहरहाल अब तो कुछ नहीं हो सकता, फिर क्या फ़र्क पड़ता है, शादी अब हो या कुछ सालों बाद, असजद ने कदे लापरवाही से कहा। असजद, तुम्हें फ़र्क पड़ता हो या नहीं, मुझे फ़र्क पड़ता है। मैं अपनी तालीम मुकम्मल करने तक शादी नहीं करना चाहती और ये बात तुम अच्छी तरह जानते हो। हाँ, मैं जानता हूँ, मगर इस सारे मामले में मैं तो कहीं भी इन्वॉल्व नहीं हूँ। तुम्हें बता रहा हूँ, शादी अंकल के इशरार पर ही हो रही है। तुम उसे रुकवा दो। तुम कैसी बातें कर रही मामा? मैं उसे कैसे रुकवा दूँ? असजद ने कुछ हैरानगी से बोला। असजद प्लीज़, मामा ऐसा नहीं कर सकता, तुम कुछ मेरी पोजीशन को समझो। अब तो वैसे भी कार्ड छप चुके हैं, दोनों घरों में तैयारियां हो रही हैं। और इमामा ने उसकी बात सुने बगैर रिसीवर पर ठग दिया। वसीम ने उसे पूरी गुफ्तगू में कोई मुदाखलत नहीं की थी। वह खामोशी से असजद के साथ होने वाली इस गुफ्तगू को सुन रहा था। जब इमामा ने फ़ोन बंद कर दिया तो वसीम ने कहा, तुम खामखा एक फजूल बात पर इतना हंगामा खड़ी कर रही हो। कल भी तुमने शादी असजद के साथ ही करनी है, फिर इस तरह की करके तुम खुद अपने लिए मसाइल क्यों पैदा कर रही हो? बाबा तुमसे नाराज़ हैं, मैंने तुमसे तुम्हारी राय नहीं मांगी। तुम अपने काम से काम रखो, जो कुछ तुम मेरे साथ कर चुके हो वो काफ़ी है। इमामा उस पर गुर्राई और फिर वापस कमरे में चली गई। वो रात को भी अपने कमरे से नहीं निकली थी, मगर मुलाजिम के खाना लाने पर उसने खाना खा लिया था। रात को 11 बजे करीब उसने जलाल को फ़ोन किया। फ़ोन जलाल ने ही उठाया था। शायद वो इमामा के फ़ोन की तवक्को कर रहा था। मुख्तसर ही तमहीर के बाद वो असल मौजू की तरफ आ गया। इमामा, मैंने अबू से कुछ देर पहले बात की है, उसने इमामा से कहा। फिर उसके इस्तफसार पर चंद लम्हे खामोश रहा। फिर उसने कहा, अबू इस शादी पर रज़ामंद नहीं है। इमामा का दिल डूब गया। मगर वो आप तो कह रहे थे कि उन्हें शादी पर कोई इतराज़ नहीं होगा। हाँ, मेरा यही ख्याल था, मगर उन्हें बहुत सारी बातों पर इतराज़ है। वो समझते हैं तुम्हारे और हमारे घराने में स्टेटस का बहुत फ़र्क है और तुम्हारे ख़ानदान के बारे में भी जानते हैं, और उन्हें सबसे बड़ा इतराज़ इस बात पर है कि तुम अपने घर वालों की मर्ज़ी के बगैर मुझसे शादी करना चाहती हो। उन्हें ये खौफ है कि इस सूरत में तुम्हारे घर वाले मेरे घर वालों को तंग करेंगे। वो साकत बैठी मोबाइल कान से लगाए उसकी आवाज़ सुनती रही।
آپ نے انہیں رضامند کرنے کی کوشش نہیں کی؟ ایک لمبی خاموشی کے بعد اس نے کہا، میں نے بہت کوشش کی، انہوں نے مجھ سے کہا ہے اگر تمہارے گھر والے اس شادی پر تیار ہو جاتے ہیں تو پھر بھی وہ راضی ہو جائیں گے، اس بات کی پرواہ کیے بغیر کہ تمہارا خاندان کیا ہے اور تمہارے گھر والوں کی مرضی کے بغیر وہ میری اور تمہاری شادی کو تسلیم نہیں کریں گے، جلال نے اسے کہا۔ اور آپ کیا کہتے ہیں امامہ؟ میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، جلال نے کچھ بے بسی کے حالت میں کہا۔ جلال، میرے پیرنٹس آپ سے میری شادی پر تیار نہیں ہوں گے، بصورت دیگر ہماری پوری کمیونٹی ان کا بائٹ کر دے گی اور وہ یہ کبھی برداشت نہیں کر سکتے، اور پھر آپ اسجد سے میری منگنی کو کیوں بول رہے ہیں؟ امامہ، تم میرے بھی والدین سے بات کرو، ہو سکتا ہے کوئی راستہ نکل آئے۔ میں کل بابا سے تھپڑ کھا چکی ہوں صرف یہ بتا کر کہ میں کسی دوسرے میں انٹرسٹڈ ہوں۔ امامہ کی آواز بھرانے لگی، اگر انہیں یہ پتہ چل گیا کہ جسے میں پسند کرتی ہوں وہ ان کے مذہب کا نہیں ہے تو وہ مجھے مار ڈالیں گے۔ پلیز آپ انکل سے بات کریں، آپ انہیں میرے پرابلم بتائیں، اس نے ملتجانہ لہجے میں کہا۔ میں ابو سے کل تک دوبارہ بات کروں گا اور امی سے بھی، پھر میں تمہیں بتاؤں گا وہ کیا کہتے ہیں۔ جلال پریشان تھا۔ امامہ نے جس وقت اس سے بات کرنے کے بعد فون بند کر دیا وہ بے حد دل گرفتہ تھی، اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ جلال کے والدین کو اس شادی پر اعتراض ہوگا۔ موبائل ہاتھ میں لیے وہ دیر تک خالی اور ذہنی کے عالم میں بیٹھی رہی۔ تمہارے ابو مجھ سے پہلے اس سلسلے میں بات کر چکے ہیں اور وہ جو کہہ رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے، تم کو اس طرح خطروں میں کودنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جلال نے امی نے قطعی لہجے میں کہا۔ وہ امامہ کے کہنے پر آپ سے بات کر رہا تھا۔ مگر امی، اس خطرے والی کون سی بات ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوگا، آپ خواہ خوفزدہ ہو رہی ہیں، جلال نے کچھ احتجاجی انداز میں کہا۔ تم حماقت کی حد تک بیوقوف ہو، اس کی امی نے اس کی بات پر اسے جھڑکا۔ امامہ کے خاندان اور اس کے والد کو تمہارے ابو اچھی طرح جانتے ہیں، تم کیا سمجھتے ہو کہ تمہارے ساتھ شادی ہونے کی صورت میں وہ تمہارا پیچھا چھوڑ دیں گے یا ہمیں کچھ نہیں کہیں گے؟ امی، ہم شادی کو خفیہ رکھیں گے، کسی کو بھی یہ نہیں بتائیں گے۔ میں اسپیشلائزیشن کے لیے باہر جانے کے لیے کچھ عرصہ وہاں رہنے کے بعد اسے بھی بلوا لوں گا، کچھ خفیہ ہی رہے گا، سب کو پتہ نہیں چلے گا۔ ہم آخر امامہ سے اتنا خطرہ مول کیوں لیں؟ اور تمہیں ویسے بھی یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے یہاں فیملی میں ہی شادی ہوتی ہے، ہمیں امامہ یا کسی اور کی ضرورت نہیں ہے، امی نے موضوع بدلتے ہوئے کہا۔ مجھے اگر یہ اندازہ ہوتا کہ تم اس طرح کی لڑکی میں دلچسپی لینا شروع کر دو گے تو میں اس سے پہلے ہی تمہاری کہیں نسبت طے کر دیتی، اس کی امی نے قدرے ناراضی سے کہا۔ امی، میں امامہ کو پسند کرتا ہوں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تم اسے پسند کرتے ہو یا نہیں، اہم بات یہ ہے کہ اس بارے میں میں اور تمہارے ابو کیا سوچتے ہیں، اور ہم دونوں کو نہ وہ پسند ہے اور نہ ہی اس کا خاندان، امی نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ امی، وہ بہت اچھی لڑکی ہے، آپ اسے بہت اچھی طرح جانتی ہیں، وہ یہاں آتی رہتی ہے، تب تو آپ اس کی بہت زیادہ تعریف کرتی تھیں، جلال نے انہیں یاد دلایا۔ تعریف کرنے کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہوتا کہ میں اسے اپنی بہو بنا لوں گی، وہ خفگی سے بولی۔ امی، کم از کم آپ تو ابو جیسی باتیں نہ کریں، تھوڑا سا ہمدردی سے سوچیں، اس بار جلال نے لجاجت آمیز لہجے میں کہا۔ جلال، تمہیں احساس ہونا چاہیے کہ تمہاری اس ضد اور فیصلے سے ہمارے پورے خاندان پر کس طرح کے اثرات مرتب ہوں گے۔ ہمارا بھی خواب ہے کہ ہم تمہاری شادی کسی اچھے اور اونچے خاندان میں کریں، تمہارے ابو اگر تمہیں اس شادی کی اجازت دے بھی دیں تو میں کبھی نہیں دوں گی، اور نہ ہی میں امامہ کو اپنی بہو کے طور پر تسلیم کروں گی۔ امی، آپ کو اس صورتحال کو سمجھیں، وہ کتنا بڑا قدم اٹھا رہی ہے، اس وقت اسے مدد کی ضرورت ہے، اگر وہ اتنا بڑا قدم اٹھا رہی ہے تو پھر اسے کم از کم دوسرے کے لیے کوئی پریشانی کھڑی نہیں کرنی چاہیے۔ میں برا نہیں کہہ رہی ہوں، وہ بہت اچھا فیصلہ کر رہی ہے، ہم لوگوں کو اپنی کچھ مجبوریاں ہیں، تم کچھ عقل سے کام لو، تمہیں اسپیشلائزیشن کے لیے باہر جانا ہے، اپنا ہاسپٹل بنانا ہے، اس کی امی نے قدرے نرم لہجے میں کہا۔ بیٹا، اچھے خاندان میں شادی ہو تو انسان کے آگے بڑھنے کے مواقع ملتے ہیں، تمہارے تو پہلے ہی بہت سے خاندانوں کی طرف سے پیغام آ رہے ہیں، جب اسپیشلائزیشن کر لو گے تو کتنے اونچے خاندان میں تمہاری شادی ہو سکتی ہے، تمہیں اس کا اندازہ بھی نہیں ہے۔ خود سوچو، صرف امامہ سے شادی کر کے تمہیں کیا ملے گا؟ خاندان اس کا بائیکاٹ کر چکا ہوگا، معاشرے میں جو بدنامی ہوگی وہ الگ ہے، اور تم سے شادی ہو بھی جائے تو کل کو تمہارے بچے اور امامہ کے بارے میں کیا سوچیں گے؟ یہ کوئی ایک دو دن کی بات نہیں ہے، ساری عمر کی بات ہے، امی نے اسے سنجیدہ لہجے میں سمجھا رہی تھی۔ جلال کسی اعتراض یا احتجاج کے بغیر خاموشی سے ان کی باتیں سن رہا تھا، اس کے چہرے سے کچھ اندازہ نہیں ہو رہا تھا
کہ وہ قائل ہوا ہے یا نہیں۔